अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? बहुत दुआ आप लोगों के लिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको सेहत व तंदुरुस्ती के साथ अपने अपने घरों में रखे। जो चीज़ हमने लास्ट वीक पढ़ी थी वो क्या पढ़ा था हमने फ़ेल माज़ी, और माशाल्लाह फ़ेल माज़ी को हमने अपनी बुक नंबर 1 के लेसन नंबर 4 में हमने वहाँ पढ़ा भी था, उसकी गर्दान भी बनाई थी, आयतें और खराजा से हमने बनाई थी, और फिर हमने फ़ाइल को भी देखा था। उसके बाद के लेसन्स में हमने फाइल्स को भी हमने देखा था कि वो किस-किस तरह से आते हैं, कि इस्म ज़ाहिर की फ़ॉर्म में आते हैं। अगर ज़मीर आती है तो ज़मीर कहीं मुस्ततिर है और कहीं ज़मीर बारिज़ होती है। ये हम सब पढ़कर आ चुके हैं। इंशाअल्लाह आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो हम एक और स्टेप आगे जा रहे हैं, और आज हम पढ़ेंगे मफ़ऊलुन बिही। तो इंशाअल्लाह शुरू करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नाम से। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। लास्ट क्लास में हमने जो हमारा लेसन नंबर 4 था उसमें फ़ेल माज़ी को अगेन हमने देखा था। आज हम देखते हैं दोबारा फ़ेल माज़ी के। अब वो फ़ेल माज़ी जिसे कि हम उर्दू में फ़ेल और इंग्लिश में वर्ब कहते हैं। आज हमारी क्लास नंबर 53 है। हम देखेंगे आज इंशाअल्लाह फ़ेल को कि फ़ेल माज़ी जो होता है वो फ़ेल लाज़िम किस तरह से इस्तेमाल होता है, फ़ेल मुताद्दी वो किस तरह से आता है। फ़ेल लाज़िम इंट्रांज़िटिव वर्ब है, और फ़ेल मुताद्दी जो है वो ट्रांज़िटिव वर्ब के तौर पर किस तरह से नोट्स पर हूँ, भूल जाती हूँ कि उसमें दूसरी तरह से पेन को इस्तेमाल करना होता है। तो इंशाअल्लाह आज हम इनकी डेफिनेशन भी देखते हैं कि फ़ेल लाज़िम किस फ़ेल को कहते हैं और फ़ेल मुताद्दी किस फ़ेल को कहते हैं। फ़ेल लाज़िम से मुराद फ़ेल लाज़िम से मुराद वो फ़ेल है जो सिर्फ़ फ़ाइल से मिलकर बात पूरी कर लेते हैं और जुमला मुकम्मल हो जाता है। क्या डेफिनेशन है फ़ेल लाज़िम की? अभी देखिए हम खाली फ़ेल माज़ी ही पढ़ रहे हैं ना, तो फ़ेल लाज़िम जो होता है उससे मुराद वो फ़ेल है जो सिर्फ़ फ़ाइल से मिलकर बात अपनी पूरी कर लेते हैं और जुमला मुकम्मल हो जाता है। अब उसकी एग्ज़ाम्पल देखिए आप कि क्या एग्ज़ाम्पल है? अगर फ़ेल लिखा हुआ है फ़ेल जलसा, तो उसका मतलब क्या है कि वो बैठा, ही सैट। समझ में आ गई हमें बात? सिंपल। फ़ेल इसके अंदर जलसा है, फ़ाइल कहाँ है? ज़मीर की फ़ॉर्म में है, और कौन से ज़मीर है यहाँ पर? मुस्ततिर, और मुस्ततिर में भी हम देखेंगे कि हुआ की ज़मीर है क्योंकि ये क्या है? मुज़क्कर। फिर हमने देखा सजदा, सजदा में भी सेम कि उसने सजदा किया। बात समझ में आ गई? बिल्कुल आ गई। अक़ला उसने अक़ल से काम लिया, सब में फ़ाइल मुस्ततिर है। दख़ला वो दाखिल हुआ। बात आपको समझ में आ गई? कोई हमें उस यानी कि आगे कुछ ऐड ऑन करना है? बिल्कुल नहीं करना। यहाँ पर फ़ेल लाज़िम की ये डेफिनेशन है। अब हम इंशाअल्लाह फ़ेल मुताद्दी देखते हैं कि फ़ेल मुताद्दी कौन-सा फ़ेल है, कि ये वो फ़ेल है जो सिर्फ़ फ़ाइल से मिलकर जुमला मुकम्मल नहीं करता, बल्कि जुमला पूरा करने के लिए एक और इस्म की ज़रूरत होती है, जिसे हम क्या कहते हैं? मफ़ऊलुन बिही, और इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? द ऑब्जेक्ट। द ऑब्जेक्ट यानी मफ़ऊलुन बिही, ठीक है? अब इसकी एग्ज़ाम्पल हम देखते हैं कि किस तरह से बात समझ में नहीं आ रही। जुमला फ़ेलिया अगर हम कहेंगे हमारे सामने है दरबा हामिदुन, कि मारा हामिद ने, दरबा हामिदुन, मारा हामिद ने। अब दरबा क्या है? फ़ेल माज़ी है, वर्ब है, और फ़ेल का मतलब क्या होता है? काम। हामिदिन क्या है? फ़ाइल है जिसे हम डूअर कहते हैं, और उसका मीनिंग क्या होता है? काम करने वाला। तो अब आपके ज़हन में सवाल पैदा होता है कि नहीं? दरबा हामिदुन, हामिद ने मारा, तो फ़ौरन क्या सवाल पैदा होगा? किसको मारा? क्यों मारा? किसको मारा?
تو اب آپ نے آگے ایک اور ورڈ لائے کہ کام کرنے والے نے کام تو کیا، فائل نے کام کیا، لیکن کس پر کیا؟ تو پھر آپ کو ایک اور اسم کی ضرورت پڑے گی، اور آپ اسے کیا کہیں گے؟ ہم جیسے لکھا خالدن، اور وہ کیا کہلائے گا؟ مفعول بہ۔ عربی لینگویج میں یا ہم جو قرآن میں بھی دیکھتے ہیں تو ہم نے کیا بات کی کہ کیا اس کی کہنا چاہیے کہ کوالٹی کیا ہے اس لینگویج کی، کہ اس میں ایک ایک چیز کا اپنا نام ہے، اپنا کام ہے۔ سبحان اللہ، کوئی ورڈ ایسا نہیں ہے کہ جس کا کہ اپنا نام نہ ہو یا اس کا اپنا کوئی کام نہ ہو۔ بہت کم ورڈ ہیں قرآن میں، بار بار ریپیٹیشن آپ کو نظر آتی ہے، لیکن ایک ہی ورڈ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کتنے میننگ میں بھی استعمال ہوتا ہے، یہ بھی ہم دیکھتے ہیں، رائٹ؟ اس طرح سے کل آپ نے ماں اسم موصول پڑھا تھا، حالانکہ آپ نے اسم موصول الذی، اللتی، الذین، اور پھر اس کی آپ نے جا کے دیکھیے گا الذین، آپ جا کے دیکھیے گا کہ اس کی آپ نے ڈفرینٹ جو ہے وہ تسنیہ کے صیغے اور جمع کے صیغے ہم نے دیکھے تھے ان کے، اسم موصول کا لیسن دیکھیے گا۔ کل ہم نے کل نہیں سوری لاسٹ ویک جب ہم نے اپنا لیسن پڑھا تو اس کے اندر ہم نے دیکھا کہ ماں بھی اسم موصول کے طور پر استعمال ہوتا ہے، اور ماں کے تو کتنے استعمالات آپ پڑھ چکے ہیں، کہیں وہ حرف نفی کے طور پر آ رہا ہے فعل ماضی میں، کہیں وہ اسم استفہام کے طور پر آ رہا ہے۔ سبحان اللہ، تو یہ عربی لینگویج کا جسے کہتے ہیں کہ کمال ہے، اس کی خصوصیت میں سے آتا ہے کم ورڈ میں بات کی اللہ نے، لیکن بہت جامع بات ہے، اور ایک ورڈ کہاں کہاں کس میننگ میں ہے وہ آپ کو جملے کے اندر خود ہی دیکھیے۔ آپ کو جب بھی کہتے ہیں نا قرآن میں تدبر کیجئے، غور و فکر کیجئے، تو غور و فکر کس طرح سے آئے گا؟ جب آپ ایک ایک ورڈ کو دیکھ رہے ہوں گے کہ کس طرح سے یہ ورڈ یوز ہوا ہے، کس میننگ میں یوز ہوا ہے، کیا پوزیشن ہے اس کی، پھر جب آپ اس کو سمجھتے ہیں پھر آپ کی جو ہے وہ، آپ یقین کیجئے آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ تو الحمدللہ ہم چلتے ہیں ابھی تو اپنے یہاں پر فعل ماضی کی طرف، اور اس میں ہم کیا دیکھ رہے ہیں؟ مفعول بہ کو، کہ ایک تو فعل لازم ہوتا ہے اور دوسرا ہم آج کیا پڑھ رہے ہیں؟ فعل متعدی۔ فعل متعدی میں کیا ہے کہ ورب ہوگا، ڈوئر ہوگا، فاعل یعنی کام کرنے والا ہوگا، اور پھر اس کے اندر ہمیں ایک اور اسم کی ضرورت ہوتی ہے جس کو ہم مفعول بہ یا آبجیکٹ کہتے ہیں۔ اب جو آبجیکٹ ہے وہ کیا ہے کہ جس پر کام واقع ہوا، فاعل نے کیا کیا کہ مارا، حامدن جو ہے وہ فاعل ہے، اب اس میں یہ کام کرنے والا ہوتا ہے نا فاعل، ایک فعل ہے کام، اور اس کو کوئی کرنے والا ہوگا اس کو ہم فاعل کہتے ہیں گے، لیکن اب اس فاعل کو بھی آگے اگر کسی اسم کی ضرورت ہے تو وہ اسم کیا کہلائے گا؟ مفعول بہ، اور اس کو انگلش میں آبجیکٹ، جس پر کہ کام واقع ہوا۔ تو یہ تینوں چیزیں جب ہوتی ہیں تو اس فعل کو ہم کیا کہتے ہیں؟ فعل متعدی۔ فعل لازم میں کیا ہے؟ صرف فعل اور فاعل سے بات آپ کو سمجھ میں آ جاتی ہے، لیکن فعل متعدی کیا ہوتا ہے کہ جس میں آپ کو ایک اور اسم کی ضرورت پڑتی ہے بات سمجھنے کے لیے۔ تو یہاں ہم نے اگزامپل یوز کی، ضربا، مارا، کس نے مارا؟ حامد نے۔ کس کو مارا؟ خالدن۔ اب آپ یہاں دیکھیے خالدن جو ہے مفعول بہ ہے، اس کو ہم آبجیکٹ کر رہے ہیں۔ اب اس کے ہم تھوڑے سے رول پڑھ لیتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے مفعول بہ۔ مفعول بہ کا پہلا رول ہے کہ وہ کیا ہوتا ہے؟ منصوب اسم ہوتا ہے، اسم ہوگا، لیکن جو ہم اعراب اس کا ہم جب دیکھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا وہ کیا ہے، وہ منصوب ہوتا ہے، اور وہ ہوتا کیا ہے کہ جس پر فاعل کے کام کا آپ کو اثر ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ دوسرا پوائنٹ کیا ہے کہ مفعول کبھی اسم ظاہر ہوگا اور کبھی اسم ضمیر ہوتا ہے، سیم جس طرح سے فاعل کبھی اسم ظاہر کے طور پر آتا ہے اور کبھی ضمیر کی فارم میں آتا ہے۔ تو جو ضمیر مفعول بہ بن کر آتی ہے اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ ضمیر متصل منصوب۔ ضمیر متصل منصوب، پچھلے لیسن دیکھیے گا ہم نے جہاں پر ضمائر دیکھے تھے، جہاں ہم نے کہا تھا کہ وہ اسم مجرور بن کر کہیں آ رہے ہیں یا مضاف الیہ بن کر آ رہے ہیں جب وہ اسم کے ساتھ جڑتے ہیں یا حرف کے ساتھ، جب وہ حرف کے ساتھ جڑتے ہیں من پلس ہو، تو یہ کیا ہے؟ اب یہ ضمیر جو ہے وہ کون سی ضمیر ہے؟ مجرور متصل۔ اگر میں کہوں اسم کے ساتھ کتاب ہو، یہ اب کون سی ہے؟ یہ بھی یہی مجرور متصل ضمیر۔ ہو کی شکل ایک ہی ہے، کہیں وہ حرف جر کے ساتھ جڑ رہے ہیں، کہیں وہ اسم کے ساتھ جڑ کر
اب یہ جو کمپاؤنڈ مضاف الیہی ہے تو ہو جو ہے وہ کیا ہے مضاف الیہی، اور مضاف الیہی آلویز مجرور. تو یہاں پر یہ سیم شکل ہے لیکن دونوں مجرور ہیں، کہیں وہ اسم مجرور کی فارم میں ہے، کہیں وہ مضاف الیہی کی فارم میں ہے. یہ بھی ضمائر جو ہوں گے جو کہ مفعول بہ بن کر آ رہے ہیں، یہ بھی کیا ہوں گے، ان کی شکل بھی آپ کو اسی طرح کی ملے گی، لیکن اس وقت یہ ضمیر کیا ہوگی، متصل منصوب. متصل منصوب. سبحان اللہ، ضمائر دیکھیے ایک ہی ہیں لیکن کہیں مجرور ہیں، کہیں کیا ہے منصوب ہیں. اور یہ کیسے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہاں پر یہ ضمیر جو ہوتی ہے نا وہ فعل کے ساتھ جڑ کر آتی ہے، اس لیے منصوب ہے. کیوں؟ کیونکہ اس پر فاعل کا کام کا اثر ہو رہا ہے، تو ہم اس کو اب جملہ فعلیہ میں استعمال ہو رہا ہے یہ بھی اسم، لیکن اب جملہ فعلیہ میں جب وہ استعمال ہو رہا ہے اور ضمیر وہ کیا ہے، ضمیر کی فارم میں اگر یہ ضمائر آ رہی ہیں لیکن وہ فعل کے ساتھ جڑ کر آ رہی ہیں، تو اب وہ کون سی ضمیر کہلائیں گی، ضمیر متصل منصوب. سبحان اللہ، یہ ہے ہمارا کہ کم ورڈ زیادہ آپ کو طریقے سے وہ ورڈ استعمال ہو رہے ہیں. اب پوائنٹ نمبر 3 کیا ہے کہ ایک جملے میں ایک سے زیادہ مفعول ہو سکتے ہیں. ایک سے زیادہ مفعول ہو سکتے ہیں، 2 بھی ہو سکتے ہیں. تو یہاں پر دیکھیے جب ایک سے زیادہ مفعول ہوتے ہیں تو ان کا بھی دیکھیے نام. اب مفعول کس میں کون سے فعل میں آتے ہیں، متعدی. تو ہم نے یہاں لکھا، میں کلر اس کا چینج چلیں آپ کو اسی طرح سے آ جاتا ہے، المتعدی الی مفعولین. مفعولین. اب کیا ہے کہ 2 مفعول ہو گئے تو اب آپ کو تثنیہ کا صیغہ یوز کریں گے نا، مفعولین، یعنی متعدد فعل ہے اس میں، اس کے اب 2 مفعول ہیں. سمپل، کچھ نہیں ہے، نیا ورڈ اس کے اندر کچھ نہیں ہے. اسی لیے جب 2 مفعول ہوتے ہیں تو اگر آپ کو میں کہوں کہ آپ مفعول نمبر 1 اور 2 کی جگہ لکھ دیں المتعدی، آپ کو پتہ چل جائے گا جو فعل لازم ہے یہاں پر وہ فعل لازم نہیں ہے، فعل متعدی، سوری جو ماضی کا فعل ہے وہ فعل لازم نہیں ہے، فعل متعدی ہے، اور اس کے اندر 2 مفعول ہیں، مفعولین. یہ بھی لکھ سکتے ہیں، ورنہ آپ سمپل لکھیے مفعول نمبر 1 اور مفعول نمبر 2، لیکن اس کو یہ کہا جاتا ہے. میں نے یہاں لکھ دیا، آپ کو ملے گا گرامر کی بکس میں. نمبر 4 پوائنٹ کیا ہے کہ مفعول بہ جملے میں فعل سے پہلے بھی آ سکتا ہے اور فاعل سے پہلے بھی آتا ہے. اور جب وہ آتا ہے تو اگین ہم نے کہا جس میں سے جملہ اسمیہ میں بھی کہ اگر مبتدا سے پہلے جار مجرور آ جائے تو کیا اس کے اندر پیدا کرتا ہے امفسائز، تاکید. سیم اسی طرح اگر مفعول بہ پہلے آ رہا ہے تو وہ بھی اس کے اندر کیا چیز پیدا کرے گا، تاکید، لیکن وہ آ سکتا ہے. مفعول بہ جملے میں فعل سے پہلے آ سکتا ہے اور فاعل سے پہلے بھی آ سکتا ہے، لیکن فاعل جو ہوتا ہے وہ کبھی بھی فعل سے پہلے نہیں آ سکتا، کیونکہ پہلے کام آپ بتائیں گے کہ کام کرنے والا بھی ہونا چاہیے نا، تو وہ بعد میں آئے گا کام کرنے والا. فاعل جو ہے وہ فعل سے پہلے نہیں آ سکتا، لیکن مفعول فعل یا فاعل دونوں سے پہلے آ سکتا ہے. نمبر 5 پوائنٹ کیا ہے کہ فاعل اور مفعول بہ دونوں ہمیشہ اسم ہوتے ہیں. کام کرنے والا کون ہوگا، کوئی اسم ہوگا نا، اور جس پہ کام کیا جا رہا ہے وہ بھی اسم ہوگا. فاعل کیا ہوتا ہے ہم نے پڑھا تھا آلویز مرفوع. ہم وہاں پہ جو ضمائر یوز کرتے ہیں وہ کون سا ہم ضمائر یوز کرتے ہیں، مرفوع متصل. پیچھے جا کے دیکھیے گا ہم وہاں پہ بات کر کے آ چکے تھے، مرفوع متصل ضمائر ہم نے دیکھے ہیں. ابھی ہم اس کی پریکٹس کریں گے، اس میں آپ کو اور آ جائے گا. جیسے کیا تھا، خرجتا، تا کیا ہے، انتا کی. آپ یاد کیجئے کہ ہم نے مرفوع منفصل ضمائر میں جو ہے مذکر، حاضر اور واحد کے لیے ہم نے انتا پڑھا تھا. اب وہ اگر وہ جب ہم نے یہ مرفوع کیا ہے لکھ لیجیے، مرفوع یہ منفصل ہے. جب ہم مرفوع متصل یوز کرتے ہیں، مرفوع متصل کہاں یوز کرتے ہیں، جب وہ فعل کے ساتھ ضمیر جڑ کر آتی ہے اور یہ فاعل کی پوزیشن پر ہوتی ہے، تو ہم اس جو ضمیر ہے اس کا نام کیا ہے، مرفوع متصل. کیوں؟ کیونکہ فاعل ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے. اب تا، تی، تو، تما، یہ سب کیا ہے، مرفوع متصل اور فعل کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ ضمیر کون سی ہوتی ہے، مرفوع متصل ہوتی ہے، اور جو ہمارا مفعول ہوگا اس کی ضمیر کیا ہوگی،
وہ منصوب ہوں گے، ضمیر متصل منصوب. آپ وہ گردانی اپنے ساتھ سامنے رکھیے. تو یہاں پر پوائنٹ نمبر 6 کیا ہے کہ فاعل ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے اور منصوب اور مفعول بھی ہمیشہ منصوب ہوتا ہے. تو اعراب تو آپ کو یہاں پہ ختم ہوگا، سمجھیے آگے آپ کو خواہ وہ اسم ظاہر میں ہوں گے یا وہ اسم ضمیر کے ہوں گے. نمبر 7 یہ ہے کہ فعل متعدی کی پہچان کے لیے اگر کسی فعل کے لیے آپ کے ذہن میں 2 سوال پیدا ہوں، کیا یا کس کو، اگر ان سوالات کا جواب دینا ممکن ہو تو وہ کیا ہے، فعل متعدی ہوگا. اس کی ہم ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں تو آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گا. ہم قرآن میں پڑھتے ہیں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 31 میں کہ علمہ آدم الاسماء، یعنی کہ علامہ سکھائے آدم کو آدم علیہ السلام کو اسماء کے نام. اب یہ میں کہتی ہوں کہ علامہ فعل ماضی ہے، ٹھیک ہے، علامہ فعل ماضی ہے اور اس کے اندر بعد میں جو آپ کو اسم نظر آ رہا ہے اس پہ بھی فتح ہے، الاسماء پہ بھی فتح ہے. تو فاعل کہاں ہے؟ یہاں فاعل ہوا کہ ضمیر جو ہے مستتر ہے. کس نے سکھائے تھے نام؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ. تو ہوا کہ ضمیر کس کی طرف جاری ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف. علامہ اس نے سکھائے. اب کیا سکھا، کس کو سکھایا؟ آدم علیہ السلام کو. کیا سکھایا؟ اسماء سکھایا. سوال پیدا ہوا کیا سکھایا، کس کو سکھایا؟ اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سکھائے، کیا سکھایا؟ اسماء. کس کو سکھائے؟ آدم علیہ السلام. تو یہ کون سا فعل ہو جائے گا؟ فعل متعدی. اور فعل ماضی یہاں پر نظر آ رہا ہے علامہ کی فارم میں. فاعل جو ہے وہ کہ ضمیر یہاں مستتر ہے اور 2 آپ کو مفعول جو ہیں یہاں پر نظر آ رہے ہیں. مفعول بہ نمبر 1 آدمہ، یعنی کہ جو سکھانے کا عمل ہوا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سکھایا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس کو سکھایا؟ آدم علیہ السلام کو. تو اس پر کام واقع ہوا نا فعل کا، تو فاعل کا. تو یہ کیا ہے؟ آدمہ منصوب. اور کیا سکھایا؟ الاسماء. کس کو سکھایا؟ آدم علیہ السلام کو سکھایا. تو 2 مفعول ہیں، اس کو ہم مفعول بہ نمبر 1 مفعول بہ نمبر 2 بھی کہہ سکتے ہیں. اور 2 مفعول ہیں تو ہم اس کے لیے ہم نے کیا پڑھا تھا کہ المتعدی الی المفعولین، کیونکہ متعدی فعل میں مفعول آئیں گے نا، تو 2 فعل آئے. دوسرا کیا ہے؟ ایگزامپل دیکھیے. دوسرے ایگزامپل ہم دیکھ لیتے ہیں کہ وقل، یہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 81 ہے. وقل اور کہہ دیجئے، آ گیا حق، حرف ہے، اور زہقا بھاگ گیا یا باطل ہو، نابود ہو گیا کون؟ باطل. تو یہاں پر بھی جو ہے دیکھیں یہاں پہ پہلے لازم ہے، یہ حق آ گیا. اب آپ کو مفعول بہ کی کیا ضرورت ہے؟ بات آپ کو سمجھ میں آ رہی، رائٹ؟ تو یہاں پر مفعول بہ نہیں ہے تو فعل ماضی پھر کون سا ہوگا؟ لازم. آپ لکھیے گا یہاں فعل ماضی کیا ہے؟ متعدی، کیونکہ مفعول بہ کی ضرورت پڑ رہی ہے، بات سمجھ میں نہیں آ رہی. تو یہاں بات سمجھ میں آ رہی کہ حق کو، کہ حق آ گیا اور کیا ہوا؟ باطل مٹ گیا. ٹھیک ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں تھرڈ ایگزامپل دے لیتے ہیں کہ جعل اللہ، اللہ نے بنایا، کیا ہے؟ زمین کو کیا بنایا اللہ نے؟ ایک فرش. اب جعلا آیا تو جعلا کیا ہے؟ فعل ماضی ہو گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنایا. اب کیا بنایا؟ سوال پیدا ہو رہا ہے نا. تو فعل ماضی کیا لکھیں گے؟ متعدی. کیوں متعدی؟ کیا اس کو آپ کو مفعول کی ضرورت ہے، اور یہاں بھی 2 مفعول ہیں. کیا بنایا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے؟ زمین کو. اور کس طرح بنایا اس کو؟ فراشن، فرش بنایا. اور ویسے بھی آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جو جعلا ہے نا اس کو عموماً 2 مفعول کی ضرورت پڑتی ہے. تو یہ بیسیکلی آج آپ کے نوٹس ہیں کہ ہم نے مفعول بہ کو دیکھا اور ہم نے دیکھا کہ فعل ماضی جو ہے ہم کہیں تو فعل لازم کے طور پر آ رہا ہوتا ہے. فعل لازم سے مراد وہ فعل ہوتا ہے کہ جس میں فاعل سے اپنی بات پوری مکمل ہو گئی، آپ کو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے. فعل متعدی وہ فعل ہوتا ہے جس میں بات کو سمجھنے کے لیے ہمیں ایک اور اسم کی ضرورت ہوتی ہے جس کو کہ ہم مفعول بہ کہتے ہیں، جس کو مفعول بہ کہتے ہیں. پھر ہم نے اس کی ایگزامپل دیکھی اور پھر ہم نے مفعول بہ کے رول پڑھے. تو یہ آپ لوگ اس کو دوبارہ خود دیکھیے گا، میں ریپیٹ نہیں کر رہی ہوں کیونکہ ہم اس کو امپلیمنٹ کریں گے اپنی بک کے لیسن پہ.
लेसन नंबर हमारा 5 है। थर्ड जो हमारी न्यू बुक है उसका लेसन नंबर 5 है। ओल्ड बुक 2 का भी ये लेसन नंबर 5 है। इसमें भी कन्वर्सेशन है और यहाँ हम देखते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है, फेल की कि कौन सा फेल लाजिम हमें समझ में आ रहा है, कौन सा फेल हमें मुतादी समझ में आ रहा है। अब यहाँ देखिए मन से शुरू हो रहा है जुमला। टीचर बात कर रहे हैं कि मन फतहा बाबल फसली, कि किसने, इस मन क्या है, इस मुस्तफाम, किसने फतहा खोला दरवाजा अल फसली क्लास का, क्लासरूम का। अब ये टीचर हैं, ये स्टूडेंट खड़े हुए हैं, हमसे वो पूछ रहे हैं, तो फतहा किसने खोला। अब आपके जहन में सवाल पैदा होता है, क्या खोला, किस चीज की बात हो रही है। तो यहाँ पर क्या है, बाबा, बाबा का इराब देखिए, यहाँ पर मंसूब है, ये बिल्कुल मंसूब है। तो ये क्या, कौन सा फेल हुआ, फतहा फेले माजी मुतादी, और यहाँ पे फाइल क्या है, यहाँ पे हिडन, ठीक है। ये पूछ रहे हैं कि किसने खोला दरवाजा क्लास का। अब हामिदुन जवाब दे रहे हैं कि अना, मैंने, फतहा तू हूँ, मैंने खोला उसको। अब यहाँ पे अना अगर मैं कहूँ तो ये कौन सी जमीर है, तो अब ये जमीर आप पीछे पढ़ के आ चुके हैं, मरफू मुनफसिल, मुनफसिल जमीर। जुमला इसमिया है, अब उसकी खबर जो है वो जुमला फेलिया है, फतह तुहू, फतह तुहू में जो है वो क्या क्या चीजें आ रही हैं। अब आप देखिए, फतह ये लिखा हुआ है, फेल हो गया ये, फिर इसके अंदर तू लिखा हुआ है, फिर उसके अंदर आपको हू लिखा। फतह फेल माजी आप लिखेंगे मुतादी, हम वहाँ बात कर चुके हैं। तू जो है किसके लिए आता है, जब मुतकल्लिम वो कहे ना, अना लेकर आए ना, कि मैंने खोला, जब मैंने खोला तो फिर तू आएगा। आप जाके देखिएगा गर्दान में फाइल, जहाँ पे अना आता है, फिर उसका जब फाइल हमने देखा था खराजा, तो खरज तू फाइल है, और उसके बाद हु की जमीर आप क्या कहेंगे कि ये मफूल है, काम हुआ ना। अब कौन सी जमीर है, जमीर मुत्तसिल है, जुड़ी भी है, और कौन सी है, मंसूब है, ठीक है। इस तरह से कि फतह तुहू अना, मैंने खोला उसको, वो की जमीर किसकी तरफ जा रही है, बाबा की तरफ, दूर की बात हो रही थी। अब वो फिर पूछ रहे हैं कि और वाह हरफ वतफ है, मन इस मुस्तफाम है, किस फतह खोला नवाफिजा, कि अब किसने जो है वो खिड़कियां खोली। उन्हें अब सारी क्लास, मेरा ख्याल है उन्होंने सब चीजें खोल दी हैं, तो अब वो पूछ रहे हैं कि किसने खोली। तो अब यहाँ पे वो ये फिर दोबारा, हामिद ने खोली थी, तो हामिद ने कहा अना फतह तू हा, कि मैंने खोला था उसको। अब यहाँ पे हा आया, यहाँ पर हु आया, क्या डिफरेंस है। यहाँ पे हमने कहा फतह तू हा जो है यहाँ पर मफूल बिही है, बाकी पूरा इसी तरह से एनालाइज कीजिएगा। तो यहाँ पर हु है, क्यों, क्योंकि नवाफिजा जो है वो नाफिजतुन की जमा तकसीर है, और जमा तकसीर जब आती है तो हमने ये देखा था कि फिर इसके साथ जो कुछ भी अटैच होता है वो क्या है, वो क्या होता है, मोनस, मोनस में आएगा, ठीक है, हमने ये बात पढ़ी थी, मोनस वाहिद के फॉर्म में आता है, ये याद रखिएगा। अब टीचर दोबारा पूछ रहे हैं, अली, अच्छा यहाँ हामिद ने खोला था, सॉरी, और यहाँ पे अली ने जवाब दिया, अलीयुन ने कहा कि मैंने खोला थी, मैंने खोली थी खिड़कियां, और हामिद ने क्या खोले थे, डोर खोले थे। अब टीचर फिर सवाल कर रहे हैं कि मन, क्योंकि इतने सारे स्टूडेंट खड़े हैं ना, सबने अलग अलग काम किया। अब फिर पूछ रहे हैं मन भी लेकर इस मुस्तफाम कि किसने कसरा तोड़ी हाजल मकतबा, हाजल मकतबा क्या है कि डेस्क। अब डेस्क भी किसी ने तोड़ दी है, तो अब वो पूछ रहे हैं कि ये किसने तोड़ी हैं। तो अब यहाँ पर कौन जवाब दे रहा, अच्छा मन इसमें इस्तेफाम है, कसरा फेल है, और फेल के बाद देखिए यहाँ पे फाइल मुस्ततिर है,
اب حاضہ لے کر آئے ہیں تو حاضہ کی دیکھیے یہاں پر پوزیشن کیا ہے، مفعول بہ، اور حاضہ کا بھی ہم دیکھ چکے تھے کہ اس کا اعراب جو ہوتا ہے وہ کیسا ہوتا ہے، مبنی، یعنی کہ وہ ہمیشہ ایک ہی یونیفارم میں نظر آتا ہے لیکن مختلف پوزیشن لیتے ہیں، اور مختلف جب پوزیشن وہ لیتے ہیں تو ان کا اعراب آپ کس طرح سے ظاہر کریں گے، فی محل نصب۔ اب وہ حاضہ کے بعد دیکھیے پھر ایک اور وہ لے کر آتے ہیں المکتبہ، یعنی وہ اس ڈیسک کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ یہ کس نے توڑا ہے، تو اس کی طرف اشارہ کریں تو یہ پورا کمپاؤنڈ بھی جو ہے پھر اپنی اوریجنل آپ اس کو کہیں گے کہ مرکب اشاری ہے، مرکب اشاری ہے، لیکن اب یہاں پر حاضہ جو ہے وہ مفعول بہ کی پوزیشن پہ آ رہا ہے، اس کا اب اعراب رفع کا نہیں ہے۔ اگر شروع میں آتا تو پھر ہم کہہ سکتے تھے، اگر ہوتا اس طرح سے کہ حاضل، میں اس کو تھوڑا سا ریز کرتی ہوں، اس کو میں دوسری کلر سے کرتی ہوں، اگر ہم لے کے آتے حاضل مکتب، حاضل مکتبہ، تو شروع میں ہم لے کے آتے اور پھر ہم جملہ فعلیہ کا سارا لے کر آتے تو اس وقت اس کی پوزیشن کیا ہوتی، مبتدا ہوتی، اور اس کا اعراب کیا ہوتا، مرفوع ہوتا، یہ تو بدل ہی رہے گا، اس کی کوئی وہ چیز چینج نہیں ہوگی، جو یہ کیا ہے، مرکب اشاری۔ لیکن چونکہ یہ اب فعل کے بعد آیا ہے، فعل کے بعد آیا ہے تو اب فعل اور فاعل اس کے اندر مستتر ہے، تو حاضر جو ہے وہ کیا ہے، مفعول بہ ہے، کیونکہ کام کس پہ ہو رہا ہے، ڈیسک پہ ہو رہا ہے، اس کی طرف اشارہ کر کے پوچھ رہے ہیں کہ کس نے توڑا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے بھی آپ کو ایک اور چیز سمجھ میں آئی، اور پھر وہ دوبارہ پوچھ رہے ہیں کیا انتا تم کسرتا ہو، کیا تم نے توڑا ہے اس کو، یا ہاشمو، اب وہ ہاشمو کی طرف ان کو مخاطب کر کے، کیونکہ یا کیا حرف ندا، ہاشمو یہ ہے منادا، اب ان کی طرف وہ ان کو پکار کے کہہ رہے ہیں کہ یا ہاشمو، کیا تم نے توڑا ہے اس کو، پہلے انہوں نے پوچھا کس نے توڑا، پھر خود ہی کہہ رہے ہیں ٹیچر کہ کیا تم نے توڑا ہے ہاشمو اس کو۔ اب کسرتا ہو میں بھی دیکھیے فعل آ گیا، کسرتا تم نے توڑا، اب اس میں آپ کے ذہن میں سوال آتا ہے کہ کیا چیز توڑی ہے نا، تو ہو، اب ہو کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے، مکتبہ ڈیسک کی طرف، تو اب ہاشم کہہ رہے ہیں ہاشم نے نہیں توڑا، تو جب نہیں توڑا ہے تو حمزۃ الاستفہام آیا ہے، تو پھر لا وہ لے کر آئے، یہاں پہ بلا نہیں، یہ کام جو ہے انہوں نے نہیں کیا ہے، لیکن یہاں پر وہ ان سے جب پوچھ رہے ہیں کہ انتا کسرتا ہو یا ہاشم ہو، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ سمپلی یہاں پہ حرف جواب لے کے آئے لا نہیں انی، کیونکہ اب جملہ اسمیہ میں ہمیں نیگیٹو میں جواب دینا ہے تو کس طرح سے دینا ہے، پہلے انہوں نے حمزۃ الاستفہام کا جواب دیا کہ حمزۃ الاستفہام کا جواب یا تو نفی میں ہوگا یا ہاں میں ہوگا، اب انہوں نے نہیں توڑا ہے تو لا وہ لے کر آئے، اور اس کے بعد وہ پھر انہوں نے کہا انی، بے شک میں نے، اب جملہ فعلیہ انہوں نے یوز کرنا تھا، تو پھر نیگیٹو میں ہم کس طرح سے جواب دیں گے، ما کسرتہو، انی بے شک، انڈیڈ میں نے، اور پھر دوبارہ ایمفیسائز ہوا حرف نفی سے، نہیں کسرتہو میں نے نہیں توڑا اس کو، پہلے انہوں نے کہا لا نہیں، اور پھر دوبارہ ایمفیسائز کے لیے انی آیا کہ نہیں بے شک میں نے، پھر ما لے کر آئے دوبارہ، دیکھیے کتنی زیادہ وہ ایمفیسائز کر رہے ہیں کہ پہلے تو انہوں نے کہا کہ نہیں، انی بے شک میں نے نہیں توڑا اس کو، اب انی آیا تو اب آپ کا یہ جو ہے وہ جملہ کیا بن گیا، جملہ اسمیہ، کیونکہ انا جملہ اسمیہ سے پہلے آتا ہے، اب جملہ اسمیہ جو ہے یہ بنا انی آپ کہیں گے حرف توکید و نصب، اب یا جو ہے وہ حرف کیا ہے، انا منصوب، اب یا بھی جو ہے وہ ضمیر ہے، انا کے ساتھ جڑ کر آئی ہے، اور جب جڑ کر آئی ہے تو اب یہ ضمیر جو ہوگی وہ کون سی ہوگی، ضمیر متصل منصوب، جڑی ہوئی ہے نا، اور اس کا اعراب آپ کو پتا ہے کہ انا کیا کرتا ہے، اپنے بعد والے اسم کو منصوب کا نصب کا اعراب دیتا ہے۔ اب میں کہتی ہوں کہ خبر کہاں ہے، تو آپ کہیں گے جملہ فعلیہ خبرو انا فی محلی نصب، جملوں کے اعراب بھی ہم فی محلی نصب کے طور پر، فی محلی جر، فی محلی رفع کے طور پر یوز کریں گے، فی محلی
کیوں؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ انا کا جو خبر ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ مرفوع، سوری نصب نہیں ہے، مرفوع ہے. انا کی خبر مرفوع اور انا کا اسم جو ہوتا ہے وہ منصوب ہوتا ہے. تو پھر اب انا کی خبر جو ہے وہ کیا ہے کہ جملہ فعلیہ لکھیں گے آپ، جملہ فعلیہ انا کی خبر فی محلی رفن، اس طرح سے کر کے آپ اس کو پورا لکھیے گا اپنے پاس. ٹھیک ہے، اس میں بھی ما حرف نفی ہے اور کسر تو جو ہے کسر فعل ہے، تو کیا ہے؟ فاعل ہے، اور ہو جو ہے وہ مفعول بہ ہے. مفعول بہ کیا ہے؟ آپ اس کو کہیں گے ضمیر متصل، جڑی ہوئی ہے نا، ضمیر متصل منصوب، چاہے آپ کو اس کا اعراب کچھ بھی نظر آ رہا ہے لیکن یہ مفعول بہ ہے. مفعول بہ ہمیشہ منصوب ہوتے ہیں. تو کسر جو ہے وہ بھی کیسا فعل ہوا؟ متعدی. پہلے لازم ہے نہیں، کیونکہ سوال پیدا ہو رہا ہے کہ کیا نہیں، کہ کیا توڑا. کسر ہو، آپ کو مفعول کی ضرورت پڑی ہے کہ کیا تم نے توڑا، آپ کس کو کیا توڑا. تو یہاں پر ہو کی ضمیر آ رہی ہے، کس کو توڑا پیچھے بات ہو چکی ہے. ٹھیک ہے، تو ہوپ فلی آپ کو جو ہے یہ سمجھ آ رہا. ٹھیک ہے، آگے ہم چلتے ہیں. پھر ٹیچر پوچھ رہے ہیں رجع زکریا و حمزۃ و عثمان من مکہ. اب یہاں پر رجع کا مطلب ہوتا ہے کہ واپس پلٹنا، لوٹ آنا. تو رجع کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں وہ پوچھ رہے ہیں کیا رجع لوٹے، زکریا وہ نام سارے سب کے نام لے رہے ہیں، کہاں سے لوٹے؟ من مکتی، واپس پلٹ آئے. تو یہ رجع کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ 3 وہ نام لے کر آئے ہیں. کس کس کا لے رہے ہیں؟ زکریا و حمزۃ و عثمان. اب میں کہتی ہوں آپ سے کہ جو زکریا ہے وہ کیا ہے؟ فاعل ہے؟ بتائیے مجھے، فاعل ہے، لیکن فاعل تو مرفوع ہوتا ہے. یہاں تو آپ کو زکریا پہ کیا نظر آ رہا ہے؟ آپ کیا کہیں گے مجھے؟ یہ یہاں پر کیا ہے؟ الف ہے نا. الف کون سا ہے؟ الف جب آتا ہے اور سے پہلے والے، اس الف سے پہلے جو ہے والے حرف فتح ہوتا ہے. تو ہم نے ایک لیسن پڑھا تھا الف مقصورہ والا، یاد کیجیے گا. الف مقصورہ پہ ہم نے کیا کہا تھا کہ آپ کو اعراب نظر نہیں آتا. تو اب آپ یہاں پر ہم نے لاسٹ ویک کلاس میں کیا پڑھا تھا کہ ان کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ مقدرہ. تو آپ کہیں گے زکریا فاعل ہے، اس کا اعراب آپ کو رفع کی حالت میں نظر نہیں آ رہا. تو آپ یہاں پہ کیا کہیں گے؟ رفع. کس طرح سے میں لکھوں، کس طرح سے لکھوں گی میں؟ رفع کا اعراب ہوتا ہے تو مقدرہ اعراب ہے، فاعل ہے یہ. تو ہم لکھیں گے کہ زکریا جو ہے ہم لکھیں گے، سوری میرا پین، اس کے اعراب کو مقدمہ بلکہ دمہ تل مقدرہ، کہ دمہ ہونا یہاں اس کی تقدیر میں تھا. لیکن چونکہ الف آیا، الف جو ہے وہ الف مقصورہ ہے، اس پہ اعراب آپ کا ظاہر نہیں ہوتا. تو آپ اس کے اعراب کو کس طرح سے لکھیں گے؟ کیا دمۃ المقدرہ. زکریا کیا ہے؟ فاعل ہے. اب اس کا اعراب کیسے کریں گے؟ دمۃ المقدرہ. اس کا جو آپ تھوڑا سا لکھ لیجئے تاکہ دمۃ اس طرح سے لکھتے ہیں مقدرہ، تو اس طرح سے آپ کو ملے گا. اسی طرح سے فتحۃ المقدرہ، اسی طرح سے کسرۃ المقدرہ. یہ آپ کو ملے گا عربی گرامر کی بکس میں. یہ اعراب ہیں کہ اعراب وہاں آنا تھا اس کے مقدر میں. فاعل کے مقدر میں ہمیں کیا پڑھا تھا؟ فاعل ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے، لیکن اگر اس فارم میں آ رہا ہے الف مقصورہ تو پھر اس کے اعراب کو ظاہر کرنے کے لیے ہم اس طرح سے لکھتے ہیں کہ اس کی تقدیر میں تھا، تقدیر میں ہے کہ وہ مرفوع ہے، لیکن وہ الف مقصورہ کی وجہ سے ظاہر نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے، اور آپ کو یہاں بھی نظر آ رہا ہے حمزۃ پہ بھی ایک دمہ، عثمانو پہ بھی ایک دمہ. تو یہ بھی سب کیا ہے؟ فاعل ہیں، کیونکہ وہ سب کے متعلق پوچھ رہے ہیں کہ وہ لوگ آئے اور کہاں سے آئے. لیکن یہ سارے کے سارے کیا ہیں؟ سارے کے سارے کیا ہیں؟
हमज़ातु गैर मुनसरिफ, उस्मानु गैर मुनसरिफ, मक्कातु गैर मुनसरिफ, और 2 रीज़न से जो होते हैं वो गैर मुनसरिफ हमने पढ़ा था कि हमज़ा क्या है, अलम है प्लस इसम है। उस्मानो क्या है, ये भी अलम है लेकिन अलिफ नून ज़ायदा तान है। मिन मक्कता जो है वो हमने क्या था, जो ताए मरबूता पे अलम है, लेकिन जो इसम ता मरबूता पे ख़त्म होते हैं वो भी क्या हैं, इसमें कुछ शहर के नाम थे और कुछ मर्दों के नाम थे, राइट, तो वो भी गैर मुनसरिफ। अब वो इन सारों का जब उन्होंने जवाब दिया, अच्छा एक और चीज़ यहाँ पे वाव है ना, हर्फ अतफ, तो ये ज़करिया की दूसरी पोजीशन क्या है, एक तो फाइल है, दूसरी पोजीशन क्या है, मातूफ अलैहि है। हमज़तु जो है वो क्या है यहाँ पर, मातूफ नंबर 1 और ये मातूफ नंबर 2, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें देखिए एक सेंटेंस में, कितनी चीज़ें जो हम सब पढ़ चुके हैं इंशाल्लाह। आगे हम चलते हैं कि अब हामिद जवाब दे रहे हैं कि ला नहीं, क्योंकि हमज़तुल इस्तिफ़ाम आया तो पहले आपने हर्फ जवाब लेकर आए, और सिंपली इतना सब कुछ लिखने के बजाय उन्होंने कहा कि माँ रजाऊ, नहीं, वो सब नहीं लौटे। तो माँ हर्फ नफ़ी है, आपको पता है जुमला फेलिया में, और रजाऊ फेल और फाइल। तो रजा जो है वो कैसा हो गया, पहले लाजिम हो गया, आपको उसमें आपको उसके अंदर मफूल की जरूरत नहीं पड़ रही, ठीक है। तो इस तरह से भी आप लिखिएगा, पहले लाजिम और पहले मुतादी। अब टीचर, अच्छा, और जवाब हामिद ने दिया। अब अब्बासुन जो हैं उस्ताद से क्या पूछ रहे हैं, या उस्ताजु, और ये भी क्या है, हरफ नदा, ये मुनादा पूछ रहे हैं। खरजत तुल्लाबु, तुल्लाबुल जुदूदु व ज़हाबु इलल मुदीरी। कहते हैं ए उस्ताद, ओ टीचर, या टीचर, मेरे टीचर, खराजा निकले, स्टूडेंट नए, और वो कहाँ गए, वज़हाबु इलल मुदीरी, और वो कहाँ गए, मुदीर की तरफ। खराजा फेल, अत्तुलाबु जो है वो क्या है, स्टूडेंट, फाइल। निकले स्टूडेंट, कौन से स्टूडेंट, नए स्टूडेंट। तो खराजा भी जो है बात समझ में आ गई कि नए स्टूडेंट निकले हैं। तो अब उसमें जो है वो खराजा भी कैसा, पहले लाजिम है, फाइल आ गया, जो दूदू जो है वो नात है, और तुलाबों की दूसरी पोजीशन क्या है, मनूत है। आगे वाव हरफ अतफ, तो ये पूरा सेंटेंस जो है वो खराजत तुलाबुन जो दूदू मातूफ अलैहि है। वज़हाबु जो है इलल मुदीरी, ये मातूफ हो गया इसका। ज़हाबु भी जो है पहले लाजिम है कि वो गए हैं, किसकी तरफ गए हैं, इलल मुदीरी, जार मजरूर मुताल्लिक फेल। यहाँ पे भी फाइल वाव हैगा, और ज़हाबु जो है फेल लाजिम हैगा। अब टीचर फिर पूछ रहे हैं उनसे कि अब उन्होंने जो लेसन पढ़ाया है उसके मुतालिक पूछ रहे हैं कि क्या वो उन्हें समझ आ गया है। तो अब वो किस तरह से पूछ रहे हैं कि आ फ़हिम्ता, क्या तुमको अदरसा, लेसन समझ में आ गया। या तलहातु, या तलहातु भी जो है गैर मुंसरिफ इस्म है, हमसे तो इस्तिफाम लेकर आए। फाहिमता, क्या तुम्हें समझ में आ गया। अब क्या समझ में आ गया, सवाल पैदा हुआ। तो अदरसा क्या है, मफूलुन बिही, ता जो है वो फाइल। तो अब फाहिम जो है वो कैसा है, फेल मुतादी। अब उनको समझ में आ गया तलहा को, तो कहते हैं नाम, फाहिम तुहु, मैंने समझा उसको, जयदन बहुत अच्छी तरह। जयदन मफूलुन मुतलक, इंशाल्लाह अभी हमने मफूलुन भी पढ़ा है, मफूलुन मुतलक इंशाल्लाह जल्दी पढ़ेंगे। फाहिम आप समझ गए, फेल माजी, मुतादी तो फाइल हूँ की ज़मीर जो है मफूलुन बिही, और मफूलुन बिही कौन सी ज़मीर है, मुत्तसिल मंसूब। अब टीचर पूछ रहे हैं फैसल से, आ कतबतल अज वी बता या फैसलू, क्या तुमने लिख लिए जवाब, ओ फैसल। तो अब यहाँ पर भी उन्होंने नहीं लिखे, तो फिर वो हमज़ा इस्तिफ़हाम के जरिए सवाल पूछा था, वह फिर जवाब लेकर आए नफ़ी में। और चूंकि जुमला इसमिया जुमला फेलिया को भी उन्होंने नफ़ी में बताना है, तो फिर अगेन उन्होंने कहा कि ला नहीं, माँ नहीं, कतब तुहा, मैंने नहीं लिखा उसको, डबल एम्फेसाइज हो गई ना। ला से भी पहले उन्होंने मना किया, फिर उसके बाद उन्होंने इसको भी कहा कि नहीं, मैंने नहीं लिखा उसको। तो कतब जो है वो क्या है, कतब क्या है, फेल माजी, तू जो है वो फाइल है,
اور ہا جو ہے وہ یہاں پہ ہا کیوں آیا؟ کیونکہ یہ بھی جو ہے مفعول بہ، یہ بھی کیا ہے؟ جمع تکسیر، تو اس کے لیے بھی ہا آیا۔ پھر اس ٹیچر سوال کر رہے ہیں لماذا، آپ کو یاد ہے ہم نے دونوں حرف ہم نے کہا تو یہ جڑے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے، اس کی میننگ اب کیا ہو گیا؟ کیوں۔ پوچھ رہے ہیں ٹیچر کیوں، تو فیصل نے جواب دیا لی اننی، لی اننی ہم لاسٹ ویک کر کے آ چکے تھے، لی اننی کیونکہ، ماں نہیں، فہم تو میں نے سمجھا، اسئلتاس یعنی کہ انہوں نے جو سوال تھے ان کو سمجھ ہی نہیں آئے، تو لی اننی آنے کی وجہ سے اب یہ اننی جو ہے وہ کیا ہے، کیا نام ہے، کیا ہوگا؟ اپنا وہ کام پورا کرے گا، اپنا جو اعراب کو اپنے حکم میں لیتا ہے، انا واخواتھا کی جو سسٹر کا عمل ہے وہ پورا ہوگا، یا جو ہے وہ یہاں پہ ضمیر ہے، اور کون سی ضمیر ہے؟ ضمیر کون سی ہوتی ہے؟ انا یا اخواتھا جو ہے وہ اپنے بعد والے اسم کو نصب دیتے ہیں، تو یا کی ضمیر جو ہے وہ کون سی ہے؟ ضمیر منصوب متصل، یہ پورا جملہ فعلیہ جو ہے وہ انا کی خبر کے طور پر آ رہا ہے، اور اس کی خبر کیا ہے؟ اس کی خبر کیا ہوتی ہے؟ مرفوع۔ تو جملہ فعلیہ آپ لکھیں گے مرفوع، خبر ہے کہ انا کی، اور وہ فی محل رفع، جو اس کا اعراب ہے وہ آپ اس طرح سے بتائیں گے۔ ما حرف نفی ہے، فاہم تو، فاہم فعل ہے، فعل متعدی ہو گیا، تو فاعل ہو گیا، اور اسئلتا جو ہے مفعول بھی۔ اب اسئلتا یہاں جو ہے وہ اسم ظاہر کی فارم میں مفعول بھی، ہم نے کہا تھا نا کہ یہ اسم ظاہر کی فارم میں بھی ہوں گے اور ضمیر کی فارم میں بھی ہوں گے۔ تو ٹیچر کہہ رہے ہیں، اب ٹیچر ابراہیم سے پوچھ رہے ہیں کہ حفظتا، کیا تم نے حفظ کیا سورۃ الفجری، سورۃ الفجری کو، یا ابراہیم، تو حفظہ بھی، حفظ جو یہاں پہ فعل ہے، تا فاعل ہے، حفظتا کیا تم نے حفظ کیا، تو سوال پیدا ہو رہا ہے نا، کیا حفظ کیا؟ سورۃ الفجری۔ اب سورۃ الفجری جو ہے یہاں پہ مفعول بھی ہے، مضاف بھی ہے سورتا، اور الفجری جو ہے مضاف ہی ہے، یا حرف ندا، ابراہیم منادا۔ ابراہیم جواب دے رہے ہیں، حمزۃ الاستفہام آیا، حرف جواب جو ہے کا پازیٹیو آیا، اور انہوں نے کہا ہاں حافظ تو، ہاں میں نے اس کو یاد کیا۔ اب ہاں کیوں آیا؟ کیونکہ یہ جو ہے وہ جمع اس کی جمع ہے، اور جمع کیسی؟ غیر عاقل ہے نا سورہ، تو اس کی جمع تکسیر ہے، غیر عاقل کی جمع ہے یہ، کلو جمع مونس کا آپ رول یاد رکھیے، سورتا، تو یہ جو ہے حافظ تو ہا جو ہے وہ حفظ فعل، تو فاعل، ہا جو ہے وہ مفعول بھی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں ساتھ ہی کہ واہ حرف عطف ہو گیا، حفظ تو، اور میں نے کیا یاد کیا؟ سورۃ التینی، ایدن بھی کیا ہے، انہوں نے سورۃ التین کو بھی یاد کیا ہے، کہ میں نے یاد کیا سورۃ التین بھی، ایدن بھی کیا ہے؟ مفعول مطلق ہے، اور اس کا سبب آپ کو بھی ہم نے بتایا تھا، مفعول مطلق ہمیشہ منصوب ہوتا ہے۔ تو اب ہم چلتے ہیں، ہمارا ماشاءاللہ لیسن پورا ہو گیا الحمدللہ، ٹائم زیادہ ہو رہا ہے اس لیے ہم اب گو تھرو ہوں گے، یہ آپ نے خود جواب دینا ہوتا ہے لیسن میں سے۔ پوائنٹ ایکسرسائز نمبر 2 میں بھی آپ نے جو کریکٹ سینٹنسز ہیں، جیسے کہ انہوں نے کہا فتح علی الفصلہ، کہ کھولا تھا علی نے کلاس کو، تو اب علی نے تو نہیں کھولی تھی نا، وہ جو اس کی ڈور تھے، تو آپ نے اس کو غلط کر دیا۔ وہ پوچھ رہے ہیں کہ ماں نہیں، رجع لوٹے، زکریا و حمزۃ و عثمان من مکہ تھا، تو کیا وہ نہیں واپس پلٹ کر آئے تھے؟ تو ظاہر بات ہے وہ نہیں آئے تھے، آپ نے پڑھا تھا تو آپ نے یہاں کریکٹ کر دیا، اس طرح سے آپ نے کرنا ہے۔ اس میں کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ ایک جو آپ کو مفعول بھی بتا رہے ہیں، جس طرح سے یہ انہوں نے کہا القرآن، الدرس، القہوۃ، الباب، یہاں پر سب دمہ کی فارم میں ہیں گے، مرفوع حالت میں ہیں۔ اب اس کو انہوں نے سینٹنس میں یوز کیا ہے اور ان کو مفعول بھی کے طور پر لائے ہیں، تو اب یہ دمہ نہیں رہا، اب یہاں پر سب پہ فتح ہے۔ تو وہ بیسیکلی انہوں نے لکھا تو ہے کہ ریڈ اینڈ ریممبر، کہ آپ پڑھیے اور یاد رکھیے کہ الدرس جو ہے اگر مفعول بھی بنے گا، بنا رہے ہیں، تو پھر اس پہ آپ نے فتح لانا ہے۔
جیسے القرآن کو انہوں نے کہا قرأ پڑھا اسٹوڈنٹ نے، طالبو کی پوزیشن جو ہے وہ کیا ہو گئی؟ فاعل. پڑھا اسٹوڈنٹ نے، اب کیا پڑھا سوال پیدا ہو رہا ہے، تو اب انہوں نے لکھا کہ القرآن، اب نو نہیں ہوگا، نہ ہوگا، کیونکہ یہ مفعول بھی ہے. اور پھر قرأ کیسا فعل ہو گیا؟ فعل متعدی ہو گیا. تو سیم اسی طرح انہوں نے سارا جو ہے وہ استعمال کیا ہے. آگے اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اب آپ نے ڈرا کرنی ہے ون لائن انڈر دا فائل. اس طرح سے میں نے یہ پہلا کیا کہ کسرا توڑا طفلو بچے نے القلمہ، کیا توڑا؟ سوال پیدا ہوا تو کسرا فعل متعدی، توڑ دیا یا توڑا، کیا توڑا؟ کس نے توڑا؟ طفلو بچے نے. سوال پیدا ہوتا ہے کیا توڑا، تو پھر یہ مفعول بھی آیا. تو انہوں نے یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ جو فائل ہے اس کے اندر آپ نے ون لائن جو ہے وہ ڈرا کرنی ہے، لیکن مفعول میں جو ہے وہ آپ نے 2 لائن ڈرا کرنی ہے. اور ساتھ ہی کیا کرنا ہے آپ نے ان سینٹنسز کو کہ جو اس کا لاسٹ لیٹر ہے اس کو اوپر جو یہ سائن نظر آ رہا ہے نا، اعراب جو بھی ہے، یہ بھی آپ نے اس کو بتانا ہے، سائن بتانا ہے اس کا آپ نے. اور اس پہ سائن کیا آئے گا؟ کیونکہ مفعول بھی ہے تو اس کے اوپر کیا سائن آ رہا ہے؟ پہلے میں ریز کر دیتی ہوں. اس کے اوپر کیا سائن آپ نے لگانا ہے، کیونکہ کسی پہ نہیں لگا تو آپ نے اس کا سائن بھی بتانا ہے لاسٹ لیٹر. ٹھیک ہے، تو آپ لکھیے فعل متعدی ہے. کیونکہ آپ کو مفعول بھی کی ضرورت پڑ رہی ہے، آپ کو صرف فاعل اور فعل سے بات سمجھ میں نہیں آ رہی. تو یہ کوئی مشکل نہیں ہے، آپ نے یہ خود کرنا ہے. خود کریں گے نا تو آپ کو دیکھیے بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے گا. جملے کے آخر میں جو بھی آپ نے سائن لگانا ہے، چاہے وہ اگر عدد صبورتی ہے تو یہاں پہ کسرہ لگانا ہے المسجد، اس طرح سے. تو یہ کوئی مشکل نہیں ہے. یہ میں نے آپ کو ہوم ورک دیا ہے، اس میں بھی آپ نے یہی کرنا ہے کہ فل ان دی بلینک کرنا ہے سوٹیبل ورڈ کے ساتھ، اور پھر اگین یہاں پہ آپ نے سائن لگانا ہے لاسٹ جو بھی آپ کا ہے. تو یہاں آپ نے خود لکھنا ہے، سینٹنسز بنانے ہیں، لکھنے ہیں. آپ کو ان سینٹنسز سے بھی کافی ہیلپ ہو جائے گی، اور جو لیسن میں ہے اس سے بھی آپ کو کافی ہیلپ ہو جائے گی. تو یہ آپ کا ہوم ورک ہے پورے 10 ہے. اب آپ کی ایکسرسائز نمبر 6 میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یوز ایچ آف دا فالوئنگ ورڈ ان سینٹینس ایز اے مفعول بہ. جس طرح سے آپ نے یہ والے کیے تھے نا، یہاں پر انہوں نے کیا آپ کا کون سی ایکسرسائز تھی؟ ابھی ایکسرسائز نمبر 3 میں انہوں نے القرآن، الدرس، القہوۃ، البابو دیا تھا شروع میں، اور اس کو انہوں نے سینٹینسز میں کیے تھے سیم ایز اٹ از. آپ کو یہ والی کرنی ہے. دیکھیے القرآن کو تو آپ کا سینٹینس وہیں سے مل سکتا ہے، کہاوت، الباب، الدرس، سارے وہیں. وہ پورے کے پورے بھی آپ لکھ سکتے ہیں اپنی طرف سے، کچھ اور بھی آپ لکھ سکتے ہیں. صرف یہ 2 ورڈ نیو ہیں، التفاح، القمیص. یہ کوئی مشکل ہے؟ بالکل نہیں ہے. اور آپ نے آخری ورڈ کو بھی جو ہے وہ آپ نے جو اس کا اعراب ہے وہ آپ نے اس کا لگانا ہے. یہاں جو یہ بات کہہ رہے ہیں ایکسرسائز نمبر 7 میں، وہ بتا رہے ہیں کہ ایگزامن دا فالوئنگ ایگزامپلس. کیا ہے کہ یہ جملہ اس میں الطلاب اسٹوڈنٹ ذهبوا الى الملعب، کہ وہ گئے ہیں الى الملعب کھیل کے میدان کی طرف. جملہ اسمیہ ہے، لیکن جب اس جملہ اسمیہ کو آپ اس طرح لکھیں گے جملہ فعلیہ میں، تو اب آپ کیا کریں گے کہ آپ نے ذهبوا نہیں لے کے آئیں گے. کیوں؟ ریزن کیا ہے کیوں نہیں لے کر آئیں گے؟ آپ اس طرح سے لکھیں گے ذهب الطلاب الى الملعب. ذهبوا کیوں نہیں لائیں گے؟ میرا آپ سے سوال ہے کیوں؟ کیونکہ دیکھیے یہ تو جملہ اسمیہ ہے، یہ مبتدا ہو گیا اور جملہ فعلیہ اس کی خبر ہو گئی. اب جملہ فعلیہ میں آپ ذهبوا لے کر آئے تو آپ نے فاعل بھی لانا ہے. ٹھیک ہے نا، فعل اور فاعل دونوں لانا ہے. یا تو فاعل مستتر ہے یا فاعل جو ہے وہ یہاں پر آپ کا جمع میں ہے. کیوں؟ کیونکہ الطلاب جمع میں ہے. فاعل کیسے آتا ہے؟ اگر جملہ اسمیہ میں بات واحد کی ہو رہی ہوگی تو یہاں خالی ذهبا ہوتا اور پھر وہاں پہ فاعل مستتر ہو جاتا. لیکن یہاں پہ جمع میں بات ہو رہی ہے تو آپ جمع میں لے کر آئے، اور ہم ظاہر بات فعل ماضی پڑھ رہے ہیں تو
यहाँ पर माजी में जमा के लिए वाव फाइल आता है, लेकिन जब हम जुमला फेलिया से जुमला शुरू कर रहे हैं तब ज़हाबू क्यों नहीं लाएंगे? क्योंकि फाइल ऑलरेडी इसम ज़ाहिर की फॉर्म में है। अगर आप ज़हाबू लेकर आए तो दो फाइल हो गए ना, ज़हाबू वो, अत्तुलाबू वो स्टूडेंट, दोबारा वो आएगा। हम पीछे भी ये पढ़ चुके हैं कि अगर इसम फाइल मौजूद है, फाइल इसम ज़ाहिर की सूरत में मौजूद है, तो फिर ज़हाबा हम जो है वो उसमें फाइल नहीं हम शो करेंगे। ज़हाबा हम लेकर आए कि ज़हाबा वो गए, कौन गए थे? तुल्लाबू। अब यहाँ से ज़ाहिर की फॉर्म में फाइल मौजूद है, दो फाइल नहीं होते हैं, ये बताया जा रहा है। सेम इसी तरह उन्होंने कहा कि अत्तुलाबतु जुमला इस्मिया लेकर आए, ये जमा है तो ज़ाहबना उन्होंने यूज किया कि वो कहाँ गई हैं? लाइब्रेरी की तरफ। तो अब जब उसको जुमला फेलिया बनाएंगे तो हम ज़ाहबना नहीं लिखेंगे, सेम वर्ड हम यूज कर रहे हैं सारे, सिर्फ हम फेल को हम चेंज कर रहे हैं कि ज़ाहबत, यहाँ ज़ाहबा है, यहाँ ज़ाहबत हम क्यों लाए? क्योंकि यहाँ पर हम क्या कहेंगे, अब ता जो है वो ताए तानीस के लिए क्या कहेंगे कि ज़हाबत, हमें पता चल रहा है कि मोनस की बात हो रही है और आगे हमारे सामने मोनस इसमें फाइल की फॉर्म में मौजूद है। अब आप यहाँ नहीं कहेंगे कि हिया ज़मीर जो है यहाँ पे मुस्ततिर है या हुआ ज़मीर मुस्ततिर है, नहीं, क्योंकि फाइल मौजूद है अब आपके पास। सॉरी, तो ये आपको ये बात यहाँ पर समझा है, ठीक है। होपफुली आप नोट्स में भी हम देख लेंगे, क्लास हमारी और ज़्यादा हो रही है। अब यहाँ पे भी उन्होंने समझाया है एक्सरसाइज नंबर 8 में, और ये आपका होमवर्क भी मैंने दिया है, बहुत इजी है कि चेंज ईच ऑफ द फॉलोइंग नॉमिनल सेंटेंसेस को टू किसमें? वर्बल। नॉमिनल मीन जुमला इसमें को आपने चेंज करना है जुमला फेलिया में। अब जुमला इसमें यह है कि औलादू, जो औलाद है, जो उन्होंने क्या किया है? शरीबुल कहवता, कि उन्होंने सबने कहवा पिया है। अब ये जमा में है मुब्तदा, तो मैंने जब फेल भी यूज किया तो मैंने जमा में यूज किया, जुमला फेल या उसकी खबर है। शरीबू जो है वो क्या है? पिया, उन सब ने। अब क्या पिया? सवाल पैदा होता है, तो फिर कहवता जो है मफूलुन बिही, फेल मुतअद्दी है और वाव फाइल। अब इसको वो ये कह रहे हैं कि जुमला फेलिया में चेंज कीजिए, जो उन्होंने यहाँ आपको एक्सरसाइज नंबर 7 में समझाया है, 8 में उसकी प्रैक्टिकल वो आपको करवा रहे हैं कि अब आपने पूरी वही चीज यूज की है, जुमला फेलिया उसको बनाना है तो आप शरीबा लेकर आए, शरीबू नहीं लाएंगे, क्योंकि फाइल जो है वो इस्म ज़ाहिर की फॉर्म में मौजूद है, ठीक है। तो ये आप कीजिएगा, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी उस चीज की। पूरे 10 सेंटेंसेस हैं। अब ये यहाँ पे कह रहे हैं रीड एंड रिमेम्बर अगेन, वो ये कह रहे हैं यहाँ पर कि खराजत तुल्लाबु, स्टूडेंट निकले, वाह और ज़हाबू और वो गए। अब वाह वाह वो लेकर आए हैं कि वाह ज़हाबू और वो गए, तो बात किसकी हो रही है? स्टूडेंट की। तो बेसिकली वो दोबारा ये लिखने की जगह कि खराजत तुल्लाबू, और फिर वो लिखें यहाँ पर अगेन कि अत्तुल्लाबु ज़हाबा, अत्तुल्लाबु ज़हाबा, वो इस तरह से लिखें। तो उसकी जगह, तो अगर वो इस तरह से लिखेंगे तो फिर ये जुमला इसमिया बन जाएगा, ठीक है। और फिर आपको दोबारा ज़हाबू इस तरह से लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो इन सब चीज़ों की जगह उसकी कंस्ट्रक्शन समझा रहे हैं कि अगर आपने उन्हीं के मुतालिक कोई बात करनी है, जिनके मुतालिक पीछे बात हो रही है, तो रिपीटेशन पूरा सेंटेंस करने के बजाय खराजत तुल्लाबु, खराजा वो निकले, कौन निकले? तुल्लाबु, खराजा फेल और तुल्लाबु फाइल हो गया, और वो क्या हुआ? वज़हाबु, और वो गए। तो पूरी चीज को अगर रिपीट करेंगे तो हमें फिर दोबारा जुमला इसमें लाना पड़ेगा कि अत्तुल्लाबु ज़हाबू, वो गए, तो अत्तुल्लाबु करेंगे, फिर ज़हाबू लिखेंगे, तो ज़हाबू भी नहीं लिखेंगे बल्कि हम फिर ज़हाबा से जुमला शुरू करेंगे। इन सब कंस्ट्रक्शन से बचने के लिए सिंपली आप एक लिख दीजिए कि वो निकले और वो चले गए। इसी तरह उन्होंने कहा करा, पढ़ा, तुल्लाबु स्टूडेंट ने, व कतबू और उन्होंने लिखा, अकला खाया, अन्नासु लोगों ने, व शरबू और सब ने पिया। अब वो इसी चीज को वो ये कह रहे हैं कि मेक अ सेंटेंसेस फ्रॉम ईच पेयर ऑफ द वर्ब ऑन द पैटर्न
एक्सरसाइज 10 में वो क्या बात कर रहे हैं कि आप सेंटेंसेस बनाइए फ्रॉम ईच पेयर ऑफ वर्ब। यहाँ उन्होंने आपको 2 शुरू में वर्ब दिए हुए हैं और यहाँ आपको दोनों इसम दिए हुए हैं कि बनाइए पैटर्न ऑफ द एग्जाम्पल अबव। मेक अ सेंटेंसेस फ्रॉम ईच पेयर ऑफ वर्ब ऑफ द ऑन द पैटर्न ऑफ द एग्जाम्पल अबव। जो अबव ही एग्जाम्पल दी है उसके लिहाज से इन चीजों को आप कीजिए। और उन्होंने कहा है कि नोट दैट द सेकंड वर्ब हैज द, यानी जमा में आया उसकी एंडिंग व्हाइल द फर्स्ट डज नॉट। तो अब ये जो फर्स्ट आपका जो दिया हुआ है उन्होंने इसम, ये तो जो है वो जमा में है और दूसरा जो है वो जमा में नहीं है। तो ये आपने किस तरह से यूज करना है, इन एग्जाम्पल को आपने अपने ज़हन में रखना है और उसके लिहाज से करना है। तो मैंने आपको एक कर दिया है, दखला जलसा लेकर आए, अत्तुलाबु अल फसलु लेकर आए। कलर चेंज करूँ ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आए। मैंने क्या किया, दखला लिखा, अत्तुलाबु लिखा, इसी पैटर्न पे बनाना है मैंने। तो दखला लिखा, अत्तुलाबु लिखा मैंने कि दाखिल हुए स्टूडेंट। अब मुझे सवाल पैदा होता है कहाँ दाखिल हुए, तो मैंने लिखा अल फसला, या अल फसलु था, मैंने अल फसला किया क्योंकि अब ये मफूलुन बिही है। दखला फेर, अत्तुलाबु फाइल, अल फसला मफूलुन बिही है। अब मैंने क्या है कि सारे तीनों यूज हो गए, दखला भी यूज हो गया आपका, अत्तुलाबु मैंने फाइल बनाया, अल फसलु को मैंने अल फसला मफूलुन बिही बनाया। अब मुझे जलसा लिखना है तो मैंने पूरा दोबारा सेंटेंस लिखने के बजाय मैंने इसको जलसू कर दिया, जमा के फॉर्म में मैंने इसकी एंडिंग कर दी। वह जलसू, नोट कह रहे हैं, नोट दैट द सेकंड वर्ब हैज द प्लूरल एंडिंग व्हाइल द फर्स्ट डज नॉट। उसको मैंने जमा में लिखना है सेकंड को, क्यों फर्स्ट को नहीं लिखना है, क्योंकि फर्स्ट मैंने जुमला फेलियर जब मैं खराजा लेके आई तो मैं खराजू क्यों नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मेरे पास इस्म फाइल जो है वो मौजूद है, जाहिर के फॉर्म में मौजूद है, जमा में। तो मैं खराजू 2 फाइल एक साथ नहीं आ सकते, उसकी कंस्ट्रक्शन सही नहीं। तो ये भी अपना ऐसे कीजिए, इसको होमवर्क ले लीजिए और कीजिए इसकी प्रैक्टिस। बाकी उन्होंने कहा है कि यूज ईच ऑफ द फॉलोइंग वर्ब इन अ सेंटेंसेस, जुमले बनाइए। और यहाँ अगर उन्होंने रीड एंड रिमेंबर रखने को कहा है कि जब उन्होंने सवाल पूछा कि दरवाजे किसने खोले हैं, उन्होंने कहा कि अना फतातुहु, तो यहाँ वो बता रहे हैं कि ज़मीर आई है या हु आई है, क्योंकि यहाँ पर जो है अलबाबा जो है वो क्या है, उसमें नहीं है, जमा तकसीर में नहीं है। नवाफिजा जो है वो विंडोज की जमा है, जमा तकसीर, इसलिए वो यहाँ पर हा लेकर आए। और ये जो ज़मीर होती हैं ये कौन सी कहलाती हैं, मुत्तसिल मंसूब कहलाती हैं। ठीक है, यहाँ ये न्यू वर्ड है और न्यू वर्ड आपको उसकी मीनिंग आपको यहाँ मिल जाएंगे। पॉइंटर रिमेंबर में उन्होंने यही बताया है कि हमने जो है in this lesson we learned the following: the field, the subject of the verbal sentences we have already learned. वो कहते हैं इन अरबिक देयर आर 2 टाइप ऑफ सेंटेंसेस होते हैं, जुमला इसमें होता है, जुमला फेलिया होता है। ठीक है, ये हम ऊपर करके आ चुके हैं, सारी वही चीज़ें। जुमला फेलिया है तो उसमें हमें क्या देखना होता है कि द फाइल इज मरफू, ये सारे मरफू होते हैं, और द फेल कैन बी प्रोनाउन आल्सो। तो यहाँ पे सारी जो हम पीछे बात कर चुके हैं वो है, और यहाँ पे अगेन उन्होंने इस तरह से समझाया है नोट करके, जो हमने आखिरी चीज में बात की है कि ज़हाबत तुल्लाबु, द स्टूडेंट वेंट। तो जो यहाँ पे वर्ब है उसके अंदर वो कहते हैं हैज नो वाओ, एंड जो हो रहा है वो इस पे नहीं हो रहा, क्यों, बिकॉज ऑफ द ज़हाबू की मीनिंग होते हैं ऑलरेडी कि दे वेंट, इसके अंदर ऑलरेडी फाइल मौजूद है, हम जमा में बात कर रहे हैं। अगर हम इस तरह से कहते हैं कि ज़हाबू अत्तुल्लाबु, तो इसका मीनिंग क्या होंगे कि आप क्या कह रहे हैं, दे, यहाँ भी आप जमा में ले रहे हैं, फिर अगेन आप दोबारा बोलें कि द स्टूडेंट, आप दे से भी बात समझ में आ रही है, ठीक है ना, लेकिन आपको दोबारा वाव से बात समझ में आ रहा है ना कि जमा में बात हो रही है, दोबारा तो लाबो लेकर आए कि द स्टूडेंट वेंट, तो कह रहे हैं कि दिस इज नॉट ए करेक्ट बिकॉज देयर कैन नॉट बी 2 फाइल फॉर अ वर्ब। ये चीज हम बहुत अच्छी तरह कर चुके हैं, यहाँ उन्होंने इसके एग्जाम्पल्स आपको दी हैं, और फिर अगेन यहाँ पर उन्होंने मफूलुन बिही की एग्जाम्पल दे रहे हैं, हम पीछे पूरे नोट्स में पढ़ के आ चुके हैं मफूलुन बिही को। और यहाँ जो उन्होंने एक और लिखा है कि द बॉय आस्क्ड हिज मदर, तो यहाँ वो ये बता रहे हैं कि उम्मू हु आया है,
मफूलुन बिही। तो ये पूरा का पूरा ही कह रहे हैं कि नॉट दैट इन द लास्ट एग्जाम्पल द मफूलुन बिही इज क्या है, खाली उम्मू है, जो उसका एंडिंग प्रोनाउन है इज नॉट पार्ट ऑफ मफूलुन बिही का। क्यों? क्योंकि उम्मुहु उसकी माँ, आपको जो यहाँ पर उम्मू उम्मा में जो ये नजर आ रहा है फता, तो ये मफूलुन बिही है उम्मू, और साथ ही फिर आप कहेंगे कि ये मुदाफ है। तो बता रहे हैं कि मफूलुन बिही कहाँ तक है बेसिकली, ठीक है। इस तरह उन्होंने उसकी एग्जाम्पल आपको और दी, और फिर इसको उन्होंने अगेन आपको और एग्जाम्पल से समझाया, आप खुद कीजिएगा। यहाँ जो चीज़ एक वो बता रहे हैं, ये जुमला वो लेकर आए हैं, मैं इसका कलर चेंज करती हूँ, बल्कि ये लेते हैं कलर ब्लू। यहाँ वो ये बता रहे हैं कि अगर ये जुमला है, शरीबा हामिदुन अलमाई, अलमा, हम पढ़ कैसे रहे हैं, शरीबा हामिदुल मा, इसका आपको एराब अलमा। यहाँ ये बता रहे हैं कि अगर कि ये जो हमारा फाइल है हामिदुन, इसमें क्या है कि जो हम पढ़ते हैं यहाँ इसमें लिखा है कि हामिदुन में हम क्या पढ़ रहे हैं, चलो मैं इस तरह से लिखती हूँ, हामिदुन, आपको सुकून की साउंड नजर आ रही है, हामिदुन, हम सुकून में आ गए ना, तनवीन जो है वो आखिरी नून क्या है, सुकून। तो वो जब सुकून की फॉर्म में हम लेकर आए और आगे हमजतुल वसल आ रहा है, हमजतुल वसल जो है वो यहाँ पे पढ़ा भी नहीं जा रहा, उसके बाद लाम पर भी सुकून है, तो जब हम हामिदुन बोलते हैं तो इसका मतलब है कि यहाँ पर भी जो नून है उस पर सुकून आ रहा है ना, हामिदुन, आप सुकून में आ गए। फिर अल मा आ रहा है, हमजतुल वसल हम नहीं पढ़ रहे, हम मिला रहे हैं इस नून को दूसरे सुकून से, लाम के सुकून से, तो क्या होता है, पढ़ने में मुश्किल सॉरी पढ़ने में मुश्किल हो जाती है कि यानी साकिन के बाद साकिन की अदायगी, एक साकिन वर्ड है हामिदुन, साकिन हो गया, अब उसके बाद भी जो अल मा आ रहा है उस पर भी लाम जो है वो साकिन है, तो दो साकिन की अदायगी मुश्किल होती है, इसलिए हम क्या करते हैं कि पहले सुकून को कसरा से बदल दिया जाता है। अब हम क्या है कि हामिदुन नहीं लिख रहे, हम इसको कैसे कर रहे हैं, हामी दू, और फिर हम नून कसरा लगा रहे हैं, और फिर हम आगे पढ़ रहे हैं इसको, नून कसरा हमने यहाँ पे लगाया छोटा सा, और नून कसरा लगाने के बाद यहाँ पे सुकून है, अल्मा, पढ़िए इसको, अलमा आ है, अलमा आ है, हामिदू नील मा आ, हामिदू नील मा आ, पढ़ा जा रहा है, पढ़ने में मुश्किल नहीं हो रही। हामिदुन, अगर मैं रुक रही हूँ तो मैं खुद ब खुद इसके नीचे मैं फिर कसरा लगा देती हूँ, अलमा, आप ये खुद करते होंगे, लेकिन वो सही रूल बता रहे हैं कि here is the kasra is not added, it is difficulty to pronounce that the letter combination, जब हम दो साकिन को हम कंबाइन करते हैं तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको सही आपको नजर आ जाए इसकी एराब, हम क्या कहते हैं, इल्तिकाउस साकिनैनी, जो ये अमल हमने किया इसको हम क्या कहते हैं, इल्तिकाउस साकिनैनी, दिस इज कॉल्ड इल्तिकाउस साकिनैनी, कॉम्बिनेशन ऑफ द टू, हम जो वॉवल्स इनको कर रहे हैं। तो अब इसको हम क्या करते हैं कि वो ये कह रहे हैं कि whenever such a combination occur, it is removed by inserting kasra between them. Here are some more example बता रहे हैं आपको, बस जो अरबिक वो होती है ना कुरान, जो उसमें आपको कहीं लगा हुआ नजर आता है नून कसरा, राइट, लेकिन हम जब पढ़ रहे होते हैं अपना कुरान उसमें हम नहीं देखते हैं, उन्होंने एग्जाम्पल दिए, सालल साला बिलालुन, अब यहाँ पे भी तनवीन है, तो अब मैं इसको कैसे पढ़ूंगी, बिलालुन, आप पढ़िए, साला अगर मैं कसरा ना लगाऊं, साला बिला लुब, बिला लुब करेंगे, बिला लुब ना हो, लेकिन अगर हम यहाँ रुकते हैं साला बिलालुन, तो हम यहाँ पर फिर क्या करेंगे, या तो हम लगा देते हैं खुद ही इब्नाहु करते हैं, लेकिन कह रहे हैं कि असल चीज क्या है कि आपने क्या करना है, नून कसरा का इजाफा कर दीजिए, सालू, मैं यहाँ लिखती हूँ दोबारा,
साला बिलालु बिलालुन, आप रुक रहे हैं बिलालुन, तो फिर आपने इसको करना है तो नून कसरा इधर लगाइए, निब्नहु। तो अब आप इसको बिलालुन नहीं करेंगे, आप इसको फिर बिलालु पढ़ेंगे, साला बिलालु निब्नहु। अगर आप इसको रुक रहे हैं साला बिलालुन, तो ये भी सुकून है। अब आप नुन के बाद अब आप या तो हम क्या करते हैं, हम खुद ही अलिफ के नीचे कसरा लगा के पढ़ जाते थे, इब्नाऊ हम कभी कभी आप देखते हैं कि हम करते हैं। करना क्या चाहिए असल में कि नून कसरा आता है, साला बिलालू करेंगे, साला बिलालू निब्नहु, असल चीज ये है। समिया फैसलू निल अजाना, तो इसीलिए उन्होंने कहा कि अगर हम, मैं थोड़ा सा ये रेस करती हूँ आपको, अगर ये कह रहे हैं कि here is here, if the kasra is not added, अगर हम कसरा ऐड नहीं करते हैं तो it is difficult होता है to pronounce the letter। तो हम क्या करते हैं, जो ये कम्बिनेशन है इसका कि हम उसको जब मिलाते हैं दो साकिनीन को तो वो क्या कहलाता है, इल्तिका उस साकिनैनी कहलाएगा ये अमल। और इसमें हम क्या कर रहे हैं, कम्बिनेशन ऑफ द टू वॉवल्स letter, whenever such a combination occur, it is removed by inserting kasra between them। Here are some more example। तो यहाँ पर अब आप उन्होंने आपको एग्जाम्पल भी बता दी हैं कि किस तरह से हमने करना है, कि साला बिला बिला, फिर उसको उन्होंने नी लगाया और निब ना हु। बिलाल asked his son, कहाँ गया, बिलाल asked his son, साला बिलालू करेंगे, फिर हम उसको निब ना हु पढ़ेंगे। समिआ फैसल फैसलू, हम नून कसर लगा रहे हैं, निल अदानी फैसल हिरद असान। तो होपफुली ये हमारा तजवीद का रूल आपको समझ में आया होगा। क्लास अगेन हमारी लंबी हो गई है कि इस तरह से आपको अगर मुश्किल है इस चीज़ों में जब पढ़ने के लिए, तो यहाँ पर भी आपको एक और रूल पता चल गया कि पढ़ने की आसानी के लिए हम क्या करेंगे कि हम एक दम्मा हटा देंगे। इसे हामिदू में हमने किया कि एक दम्मा हमने हटा दिया, हामिदू, और आगे वाले वर्ड को हमने नून कसरा के साथ हमने मिला दिया, निब ना हो। ठीक है, इस तरह से। तो ये पूरा मैंने आपके लिए ट्रांसलेट भी कर दिया था, उसको भी हमने कर लिया। इंशाल्लाह हम यहीं अपनी क्लास ख़त्म करते हैं। फ़ेल मुताद्दी हमने पढ़ा, मफ़ूल और फ़ेल मुताद्दी में क्या चीज़ होती है कि उसमें हमें मफ़ूल बिही की ज़रूरत पड़ती है। उसके हमने नोट्स भी पढ़े, हमने इसको लेसन नंबर 5 को हमने देख लिया और हमने इसका होमवर्क भी आपको दे दिया, और जो भी इसमें एक्स्ट्रा रूल थे वो भी हमने देखे। अल्लाह सुब्हानहू तआला आपकी आसानी करे, आपको समझ में आए सारी चीज़ें। इंशाल्लाह यहीं हम अपनी क्लास ख़त्म करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला के नाम से, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनु व अमिलुस सलिहाति व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कुरान पे जाइए, पढ़ते हैं आप रोज़, तो उसमें से देखिए कौन से फ़ेल मुताद्दी हैं, कौन से फ़ेल लाज़िम है, और फाइंड आउट कीजिए मफ़ूल बिही इंशाल्लाह। ओके, अस्सलाम वालेकुम।